سل دی عمر یو دی ممر. ان کے والد صاحب نے بھی ساری زندگی بلوچستان کی خدمت کی ہے، اللہ انہیں جوار رحمت میں جگہ دے اور ان کے پسماندگان کو رب العالمین صبر جمیل عطا فرمائے. اسی طرح بیلا میں جو لوگ جھلس کے شہید ہوئے ہیں ان کو بھی اللہ کی مغفرت کرے. جو احتیاطی تدابیر کے سلسلے میں فضل آغا صاحب نے، ثنا صاحب نے اور دوسرے دوستوں نے بات کی ہے، اس کو اب میں سیکنڈ کرتے ہوئے یہی عرض کروں گا کہ دنیا میں کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے جس کا حل نہیں نکلتا، ایسی کوئی مصیبت نہیں ہے جس کا تدارک نہیں ہو سکتا، ایسے مشکلات نہیں ہیں جنہیں حل نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس کے لیے ول کی ضرورت ہے، اخلاص کی ضرورت ہے اور ایک فرم ڈیٹرمنیشن کی ضرورت ہے. اس وقت چونکہ ذمہ داران یہاں اس سطح کے نہیں ہیں، تو میں آپ کے توسط سے سردار صالح بھوتانی صاحب سے، محترم زمرک خان صاحب سے، محترم میر نصیب اللہ خان مری صاحب سے، محترم سلیم کھوسا صاحب سے اور محترم ضیاء اللہ لانگاؤ صاحب سے یہ گزارش کروں گا کہ اس کو ایک پین سمجھ کر، ایک مشکل سمجھ کر اس پہ آپ بیٹھ جائیں اور اپنے دیگر ساتھیوں کو بھی، اور یہ جو آئے روز حادثات ہوتے ہیں ان کے تدارک کے لیے آپ کوئی راہ نکالیں، اور اسی پہ میں اکتفا کروں.